अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तुरदा बि अन तुसल्ली अलैहि। सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबी या तबीबी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन इकराम, एक बार फिर से आपका मेजबान 10वीं महफिल लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह आज 5 रोजे मुकम्मल हो गए, छठी तरावी हुई। इस उम्मीद के साथ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम खैर और आफियत के साथ हैं और अल्लाह ताला हम तमाम के जान और माल, ईमान और अकीदे की और कोरोना वायरस की वबा से हिफाजत फरमाए। नाज़रीन इकराम, जैसा कि हम पूरी दुनिया में बिलखुसूस हम हिंदुस्तानियों के लिए आज 6 रमजान है, 6 तरावी शुरू हो गई है, कल छठा रोजा होगा और आज माह रमजान की छठी मुबारक है। जो छठी हजरत ख्वाजा ख्वाजगा फखरे हिंदुस्तान अताए रसूल सुल्तानुल हिंद ख्वाजा मुईनुद्दीन हसन चिश्ती अजमेरी की जाते अक़दस से मंसूब है। हजरत गिरामी, मैं आपको आज मुझे बताते हुए बेहद खुशी महसूस हो रही है कि आज के हमारे नूरानी महफिल में हिंद और पाक के बेशुमार उलमा इकराम, जिनकी शोहरत आफाकी शोहरत है, बैनुल अक़वामी शख्सियत हैं, इंटरनेशनल वर्ल्ड रिनोल्ड स्कॉलर्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आज के प्रोग्राम में तशरीफ फरमा होंगे, जिनसे मेरी मुराद गुले गुलजार अशरफियत औलाद गौसे आजम शहजादे मखदूम समना हजरत अल्लामा मौलाना डॉक्टर सैयद मोहम्मद अशरफ अशरफी उल जिलानी सज्जादा नशीन खानकाह अशरफिया फिरदौस कॉलोनी कराची से हमारे साथ इंशाल्लाह जुड़ने वाले हैं और उनके साथ ही साथ आलमी शोहरत याफ्ता आलिम बाअमल हजरत अल्लामा मौलाना कौकब नूरानी साहब किबला भी हमसे आज के प्रोग्राम में जुड़ेंगे इंशाअल्लाह। और उनके साथ मशहूर और मारूफ आलमी शोहरत याफ्ता सनाखा हजरत मोहम्मद हाफिज मोहम्मद अली सोहरवर्दी साहब किबला, वो भी हमसे जुड़ चुके हैं। आज का ये प्रोग्राम मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह आप तमामी हजरात की तवज्जो से, आप तमामी अहबाब की मोहब्बत से बड़े ही प्यारे अंदाज से ये प्रोग्राम जारी और सारी है और उम्मीद करता हूं आइंदा भी जारी और सारी रहेगा। उन तमाम अहबाब का मैं दिल की गहराइयों के साथ शुक्रिया अदा करता हूं, जिनकी बहुत सारे मैसेजेस आए, सलाम पेश किए, उन्होंने मुझे दुआओं से नवाजा, हमारी टीम मिरानी ग्रुप ऑफिशियल को अपनी दुआओं से नवाजा। अल्लाह तबारक तआला उन तमाम की दुआओं को कबूल फरमाए और उन तमाम मुहिब्बान अहले बैत, तमाम अहले अकीदत के सलाम को मैं कबूल करता हूं और आपकी खिदमत में जवाब देता हूं, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज का ये प्रोग्राम ख्वाजा गरीब नवाज की तरफ मंसूब है। जैसा कि मैंने अर्ज किया कि आज छठी है रमजानुल मुबारक की, वो ख्वाजा गरीब नवाज जिनके दम से सरजमीन हिंदुस्तान में 90 लाख लोगों ने नबी पाक सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमे शहादत, कलमे तैयबा पढ़ के अपने उजड़े हुए चमन को पुरनूर किया, अपनी जुल्मत वाली दुनिया को नूर की तरफ लेकर के आए। वो ख्वाजा गरीब नवाज जिनका एहसान पूरी दुनिया पर खुसूसियत के साथ सरजमीन अजम हिंद की धरती पर है, जिनके कदमे नाज की बरकत है कि आज चारों सूस अल्लाहु अकबर की सदाएं हम सुनते हैं। तो वो ख्वाजा गरीब नवाज एक बार का वाकया में पेश करके फिर इंशाअल्लाह तबाला नाज़रीन इकराम अपने मेहमानों को आपके रूबरू करूंगा। मैं अव्वलन ये बताता चलूं, अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रोग्राम औलादे सरकार, औलादे हुजूर गौसे आजम, नबीरान गौसे आजम, महबूबुल औलिया हजरत पीर मीरा सैयद अली मीरा सैयद वली रदी अल्लाह तआला अन्हुमा, सरजमीन अशरफ नगर खंबात शरीफ गुजरात इंडिया से नश्र हो रहा है। और इस प्रोग्राम में जितने भी तरतीब बनाने वाले हमारे तमाम कारकुन अहबाब, तमाम उलमा का मैं ममनून और मशकूर हूँ कि वो दिन ब दिन हमारे प्रोग्राम को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह तबारक तआला उनके भी तमाम मकासद जायज पूरी फरमाए। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज का अंदाज तबलीग बिल्कुल अलग था। उनके तबलीग के अंदाज में यकीन माने तो उनकी रग रग में नबी पाक
सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सहाबा इकराम और अहले बैत अतहार की वो मोहब्बत कूट कूट के भरी थी कि उनके तर्ज तबलीग में ताजदार मदीना सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की याद ताजा हो जाती थी। ख्वाजा गरीब नवाज की सबसे बड़ी बात ये थी कि आप कोई भी मजहब का ताल्लुक रखने वाला जब आपकी खिदमत में आता था तो उसको ये महसूस ही नहीं होता था कि मैं किससे मुलाकात कर रहा हूं। आप सबसे पहले इंसानियत को तरजीह देते थे और मखलूक खुदा की खिदमत इस कदर किया करते थे कि आपकी खिदमत के दर्द को देख करके गैरों ने आपके हाथ पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ के आपकी मुरीदी में शामिल हुए और आपको अपना पेशवा, आपको अपना कायद बनाया। जैसा कि हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रजी अल्लाह तआला अन्हु एक बार एक वादी की तरफ से गुजर रहे थे और उस वादी की क्या देखा कि पहाड़ पर बसी हुई एक आबादी है और उस आबादी के लोग कुएं के लिए पानी लेने के लिए अपनी पहाड़ी के ऊपर से नीचे आते हैं, पानी कुएं से जमा करके अपने घर के बर्तन में लेकर के फिर अपने घर की तरफ रवादमा होते हैं। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज अताए रसूल इस मंजर को देख करके अब बड़े हैरान हुए। आप अपनी खानका अजमेर मोहल्ला में पहुंचे, गारे आप अपनी खानका की गार में पहुंचे और आप वहां पर इसी फिक्र में थे कि वो लोग किस तरह पानी ऊपर से ले करके आना, यानी पहाड़ के ऊपर बसी हुई आबादी के लोग पानी लेने नीचे आते थे, पानी का वजन लेकर के अपने घरों की तरफ जाते हैं। ये आपके दिल में जो सच्ची खल के खिदमत और नबी पाक की उम्मत से जो मोहब्बत थी, उसका असर ये था। चंद दिनों के बाद आपके एक शागिर्द, आपके एक मुरीद ने आपको एक खत भेजा कि हुजूर मैं चाहता हूं कि कुछ दीन की खिदमत करूं जिससे अल्लाह और उसके रसूल की खुशनुदी हासिल हो सके। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने अपने उस मुरीद को खत भेज करके अपनी खिदमत में बुलाया और बुलाने के बाद पूछा, क्या बेटा तुमने जो की मुझे रुक्के में लिखी थी कि तुम खिदमत खल करना चाहते हो, तो बेटा मुझे ये बताओ क्या तुम सच मानो में करना चाहते हो? तो उस तालिब इल्म ने, गरीब नवाज के मुरीद ने कहा, जी हुजूर मैं यकीन से खिदमत करना चाहता हूँ। हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने उस शख्स को उसी वादी की तरफ भेज दिया और फरमाया कि उस वादी के लोग जो है उनकी औरतें, खवातीन जो है अपने घरों का बर्तन लेकर के पहाड़ के नीचे उतर करके कुएं का पानी लेकर के फिर अपने घर की तरफ जाती हैं। तो तुम ऐसा करना, उस इलाके में जाके ऐलान करना, आज से आप अपने घरों का बर्तन बाहर रख देंगे और मैं आपकी खिदमत के लिए मुतय्यन किया गया हूं, मैं पानी ला करके आपके घरों तक पहुंचाऊंगा। अल मुख्तसर ये है, क्योंकि मेरे मेहमान भी ऑनलाइन सब हो चुके हैं, कि गरीब नवाज ने जब अपने मुरीद को भेजा तो वो उन्होंने मुसलसल खिदमत की। चंद दिनों के बाद उन्हें एहसास हुआ कि मैं किस आबादी में आ गया हूं जहां पर अजान की आवाज सुनने को नहीं मिलती है और कोई भी कलमा गो अफराद यहाँ दिखता नहीं है। उसके दिल में ख्याल आया, बहरहाल मुझे अपने पीर के हुक्म को बजा लाना है और जो उनका हुक्म हुआ उसके हिसाब से मुझे खिदमत करनी है। चंद रोज के बाद गांव वाले जमा हुए और जमा होने के बाद कहा, आलिम साहब, मौलाना साहब, आप इतने दिनों से हमारी खिदमत करें, इसकी उजरत क्या है? वो गरीब नवाज के सादिक मुरीद ने अर्ज किया, कहा, लोगों मुझे इसकी उजरत आखिरत में मेरा रब देने वाला है। बहरहाल अल मुख्तसर उन लोगों ने कहा कि किसने आपको हमारी खिदमत के लिए मुतय्यन किया है? और हजरत गरीब नवाज के एक खादिम ने कहा कि एक है मेरे पीर मुर्शिद, शेख है, मेरे उस्ताद हैं, उन्होंने आपकी खिदमत के लिए मुझे भेजा है। कहा मुझे भी उनसे मुलाकात करा दीजिए। पूरे गांव वाले इकट्ठा हुए और ख्वाजा गरीब नवाज के मुरीद के साथ अपने ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में मिलने के लिए गए। तो क्या उनके दिमाग में था कि कोई बहुत बड़ा बादशाह होगा जो अपनी रियाया के लिए एक आदमी को मुतय्यन किया है? उनके जहन में बहुत सारी बातें थी, लेकिन जब वो पहाड़ के करीब अन्ना सागर के सामने लेकर के गए अपने तमाम गांव वालों को, तो क्या देखा कि पहाड़ की गार में से ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा बुलंद हो रही है। लोग बड़े अचंभे में पड़े, ये किसकी आवाज आ रही है? कहा ये वही शख्स है जिसने तुम्हारी खिदमत के लिए मुझे नाचीज को भेजा था। तो वो लोगों ने जब देखा ख्वाजा गरीब नवाज एक चटाई पर बैठ करके खुदा की इबादत कर रहे हैं, इबादत से फारिग होना ही था ख्वाजा गरीब नवाज की खिदमत में, वो तमाम लोग हाजिर हुए। कहा हुजूर आपने हम पर इतना बड़ा एहसान किया कि हमारी औरतों पर इतना बड़ा एहसान किया। ये गरीब नवाज की आदत को देख करके उन्होंने मजहब इस्लाम को कबूल कर लिया। क्या खूब है मेरे ख्वाजा की शान। अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि अल्हम्दुलिल्लाह हजरत अल्लामा मौलाना कौकम नूरानी साहब किबला हमसे जुड़ चुके हैं। मैं चाहूंगा कि एक नाते पाक हजरत हाफिज कारी मोहम्मद अली सोहरवर्दी साहब से लेंगे,
اس کے بعد حضرت کا ایک خصوصی پیغام ہوگا، وہ ہمیں سننا ہے آج کے ہمارے جو چیف گیسٹ ہیں۔ برائے کرم حافظ محمد علی قادری صاحب کو روبرو کیا جائے، سہروردی صاحب کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ۔ سہروردی صاحب کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا بڑا کرم، الحمدللہ آپ کی دعائیں حضور، آپ خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ مزاج گرامی؟ الحمدللہ دعا ہے۔ آج میرے پروگرام میں چار چاند لگا، الحمدللہ آپ جی شخصیت آئی، اور خاص طور سے میں دل کی گہرائیوں کے ساتھ علامہ کوکب نورانی صاحب کا ممنون مشکور ہوں۔ بڑے سبحان بزی اللہ ہیں، سبحان پھر اللہ، بھی انہوں نے میرے لیے ٹائم نکالا، اور یقین کیا مانے کہہ وہ رہے اہل ہیں، سبحان سنت کے اللہ، با عمل عالم دین ہے، بارسوخ عالم دین الحمدللہ ہے۔ اللہ ان کا سایہ اہل الحمدللہ۔ سنت پر دراز فرمائے۔ جی محمد علی صاحب، حضرت آ چکے ہیں لائن پر، حضرت علامہ مولانا کوکب نورانی صاحب قبلہ۔ مجھے اتنی خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ جن کے سبحان اللہ بیانات کو میں سنتا تھا اور جن کی ذات کو میں دیکھ کر کے خوشی محسوس ہوتی تھی، سبحان اللہ اور سبحان اللہ۔ حضرت کی مسکراہٹ میں بھی ایک صوفیانہ انداز ہے الحمدللہ، کہ جس کے ذریعے حضرت جو میں دعوت سمجھتا تبلیغ۔ ہوں صحیح فرما جی رہے جی ہیں، جب تک حضرت آن لائن ہوتے تو ہم ان کا جو ہے وہ آپ میری ان کا آواز سن سکتے جی ہیں؟ 10:30 جی بجے دوسرے پروگرام کو اٹینڈ کرنا ہے، مجھے پہلے لے لیں تو بڑی جی مہربانی۔ حضور، حضور آپ کی ماشاء آواز آ اللہ گئی ہے۔ ماشاء اللہ، ناظرین سبحان اکرام، اللہ میں آپ سبحان کو بتانا چاہتا ہوں کہ الحمدللہ اس وقت ہمارے ساتھ عالمی شہرت یافتہ بین الاقوامی شخصیت عالم با عمل حضرت علامہ مولانا کوکب نورانی صاحب قبلہ جوائنٹ ہو چکے ہیں، اور یہ میرانی گروپ آفیشل کی طرف سے میں حضرت کا دل کی گہرائیوں کے ساتھ ممنون و مشکور ہوں کہ حضرت نے اپنے قیمتی اوقات میں سے اس ناچیز کے لیے ٹائم نکالا، اور میں حضرت کی خدمت میں اپنے والد بزرگوار حضور رئیس سے ملت حضرت علامہ سید رئیس اشرف شفیع جیلانی صاحب کا سلام پیش کر رہا ہوں، حضرت قبول فرمائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضور نورانی صاحب قبلہ، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ میرے خیال ہے حضرت کو آواز نہیں جا رہی۔ علیہ وعلیکم السلام۔ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی حضور، آپ کی آواز آ رہی جی ہے۔ الحمدللہ۔ حضور آپ اپنا ناصحانہ کوئی پیغام ہمارے آپ میری تمام۔ آواز سن رہے ہیں؟ جی جی بالکل بالکل جی میں حضور، آپ کو آواز آ سن رہے پا رہا ہوں، کیا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہیں۔ جی حضرت آپ کی آواز آ رہی ہے مجھے۔ الحمدللہ۔ آپ کی آواز آ رہی مجھ کو حضرت۔ میرے محترم، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھ گناہگار کو لوگوں سے اس وابستہ کیا۔ اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ ماہ رمضان میں آپ کی یہ کاوش، لوگوں تک پیغام حق پہنچانا، دین کی روشنی سے ان کو اور زیادہ فیضیاب کرنا، بہت اچھا آپ کا یہ کام، اللہ تعالی قبول فرمائے۔ آپ نے سلطان الہند، خواجہ خواجگاں
معین بے کساں والی ہندوستان سبحان حضرت اللہ. سیدنا معین الدین حسن چشتی سجزی اجمیری سبحان سرکار اللہ، غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے چھٹی شب کو ان کا ذکر سبحان اللہ، مبارک آپ نے ابتدا میں کیا. جی بلا شبہ ان کی ذات تمام ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے بہت ہی مبارک اور بہت ہی باعزت ہے. انہی کا فیضان ہے، انہی کی خدمات ہے کہ آج ہم کلمہ گو ہیں، اللہ تعالیٰ کے عبادت گزار ہیں. انہوں نے جس طرح دین و ملت کی خدمت کی، وہ ایک پیغام بھی ہے، ایک سبق بھی ہے. کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سب اسی طریق کو اپنائیں آمین. اور اسی کے مطابق ہم کوشش کریں، عمل کریں. ہمارے ہاں دو تین باتیں جو غلط رواج پا گئی ہیں، اس کا تدارک اور سد باب ضروری ہے. جی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ علماء اور ہوتے ہیں، صوفیاء اولیاء اور ہوتے ہیں. یہ ایک غلط سوچ ہے. علماء ہی اولیاء ہوتے ہیں، اولیاء بے ہی شک، علماء ہوتے ہیں. سبحان اللہ. بے علم یقیناً اللہ کا ولی نہیں ہوتا. بے قرآن شک، میں ہے واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، اللہ سے ڈرو، اللہ تمہیں علم عطا فرمائے گا. بہت سے ایسی ہستیاں جنہوں نے مدارس میں باقاعدہ وہ علوم حاصل نہیں کیے، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو علم لدنی عطا فرمایا. ان کے سینے اللہ نے کھولے، اور ایسے کھولے کہ آج بھی ان کی مثال دی جاتی ہے. یہ یاد رہے کہ عقائد کی صحت کے بغیر کسی کے ولی ہونے کا کوئی تصور نہیں، بے تقوی شک، کے بغیر کسی کے ولی ہونے کا کوئی تصور نہیں. کچھ عرصے سے ایک سازش پنپ رہی ہے کہ لوگوں کا علماء اور اولیاء سے رابطہ منقطع کر دیا جائے، متنازع بنا دیا جائے، معترضہ کر دیا جائے، تاکہ لوگ علماء اور اولیاء پر اعتماد نہ کریں. وہ لوگ جو جعلی پیر یا جن کو مداری کہا جائے، ان کو متعارف کرایا جا رہا ہے. علماء کے نام پر غیر علماء کو آگے کیا جا رہا ہے. طرح طرح کے فتنے ہیں. ایسے میں ایمان صرف اسی کا محفوظ ہے جس کا کسی سچے اللہ والے سے تعلق ہے. اگر اللہ بے والے شک، سے سچا تعلق نہیں تو اس دور میں ایمان کا بچانا بہت مشکل ہے. ہم سب کو یہ جاننا چاہیے کہ ہم جب اپنی بیٹی کا رشتہ کرنا چاہتے ہیں تو جو لڑکے کی طرف سے پیغام آتا ہے اس کی اچھی طرح چھان بین کرتے ہیں، طرح طرح سے معلومات کرتے ہیں، تب کہیں جا کے ایک لڑکی کا مستقبل کسی سے وابستہ کرتے ہیں. تو ہم نے اپنے عقائد کے حوالے سے بھی، اپنے دین کے حوالے سے بھی بہت سوچ سمجھ کے کسی سے رابطہ رکھنا ہے. اور قرآن نے جو دو پہچان بتا دی، ایمان اور تقوی، اس کے بغیر ہم نے بے کسی شک، سے بھی رابطہ نہیں کرنا. چمتکار دکھا دینا کوئی نشانی نہیں ہے، اصل چیز حق پر استقامت ہے. ہندوستان میں بے علماء شک، حق کا کردار آپ کے سامنے ہے. آپ کے چوچا شریف اور جن جی درگاہوں سے وابستہ ہیں، آپ کے سامنے ماریرا شریف ہے، بدایوں شریف ہے، بریلی جی شریف ہے. یہ سب فیض یافتہ لوگ ہیں، اور انعام یافتہ لوگوں ہی سے ہم نے وابستہ ہونا ہے. رمضان شریف میں بے شک، چونکہ ظاہری اور باطنی تزکیہ چاہیے، اس لیے ہم کو بہت زیادہ کوشش کرنی ہے
صحیح تعلیمات کے مطابق اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ آج اسلام کے آمین چہرے کو بگاڑنے، مسلمانوں کا غلط تعارف کرانے میں جو لوگ ہیں، ہم ان کو ناکام بنائیں۔ کوشش کریں آمین کہ ہماری تمام کوششیں، ہماری تمام کاوشیں، ہماری تمام جد و جہد جو ہے وہ صحیح راستے کے مطابق ہو۔ ہمیں مذہب نے بے شک کیا سکھایا ہے کہ ہم اپنے اخلاق کو سنواریں، یعنی بے وہ شک مسلمان سب سے اچھا مسلمان جس کے اخلاق سب سے اچھے ہیں۔ بے صوفیاء شک کرام نے ایمان کی استقامت کے ساتھ حق پر ثابت قدم رہتے ہوئے اپنے آپ کو بے لچک کردار کے ساتھ اس کام میں لگایا تو اس کا اثر ہوا، یعنی انہیں زبان سے زیادہ نہیں کہنا پڑا، ان کے کردار سے ہی لوگ متاثر ہوتے رہے۔ تو آج بھی اگر اسی طریق کو اپنایا جائے، علماء محنت کریں، عوام اپنے سچے علماء سے مربوط رہیں، تو انشاءاللہ معاشرے میں بہتری آئے گی، ہماری دنیا و آخرت آمین کامیاب انشاءاللہ ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب پر آمین کرم فرمائے، ہماری خطاؤں کو معاف آمین فرمائے، اور جو اہل حق آمین خدمات انجام دے رہے ہیں اللہ تعالی ان کو کامیاب کرے، اور ان کی کاوشوں کو آمین اللہ تعالی بار آور بنائے، اور ہم سب کو سچوں کے ساتھ وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ حضور بہت پیارا آپ نے پیغام دیا ہمارے ناظرین کو۔ اسی میں حضور غوث العالم طارق السلطنت محبوب یزدانی میر مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا ایک قول مجھے یاد آیا کہ آپ نے فرمایا وہ شخص ولی ہو ہی نہیں سکتا جو عالم دین نہ ہو۔ یقین بہت پیاری بات آپ نے فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ان باتوں پر ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یقیناً اور حضرت آپ کی ایک ویڈیو ماشاءاللہ بہت ہمارے انڈیا میں ابھی بہت ماضی قریب میں بہت آپ کا وائرل بہت ہوئی۔ شکریہ، مجھ سے جی گفتگو حضور میں کوئی غلطی ہوئی ہو اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ آپ آپ سب کے ذریعے اسلامیان ہند کو، مسلمانان عالم کو یہی کہوں گا کہ سب اللہ کے حضور توبہ کریں اور بے شک دعائیں کریں کہ یہ وبا دور ہو جائے۔ آمین اللہم آمین۔ آپ نے ہمارے میرانی گروپ آفیشیل کے لیے ٹائم دیا، حضرت جزاک اللہ خیر، اور آپ بھی ہم تمام کے لیے دعا فرمائیں، اور تمام اہل سنن بالخصوص ہمارے میرانی احباب کا سلام آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ سب کو بھی بہت زیادہ سلام۔ الحمدللہ میں تمام متداول یہ جو سلاسل طریقت ہیں سب کا خادم ہوں، سب سے جی دعاؤں کا طالب ہوں، اور یہی کہوں گا کہ ہمارے بزرگوں کا اسوہ ہمارے سامنے ہے، ہمیں بے اس پر شک قائم رہنا ہے۔ آمین اللہم آمین۔ بلائیں، وبائیں، اختلافات اور ان سب کو سمجھ کر ہم نے اپنی صحیح خدمات انجام دیتے رہنا ہے۔ آمین۔ میں ایک بار پھر سے اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں، الحمدللہ اس وقت ہمارے ساتھ عالمی شہرت یافتہ بین الاقوامی شخصیت عالم بعمل حضرت علامہ مولانا کوکب نورانی صاحب جڑے تھے۔ الحمدللہ بہت پیارا پیغام حضرت نے دیا، اور اپنے تمام اہل وطن کو حضرت نے دعاؤں سے بھی نوازا، اور جو بہت پیاری بات کہی ہے حضرت نے، کچھ لوگ ایسے ہیں جو علماء کا لبادہ پہن کر کے اور مذہب اسلام کو رسوا کر رہے ہیں،
ہمیں ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا ہے، اپنے عقیدے کی حفاظت کرنا ہے، اپنے آپ کی حفاظت کرنا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو علماء صالحین صدیقین کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اہل بیت اور صحابہ کی صحیح محبت اور تعظیم و توقیر بجا لانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ناظرین اکرام، ان کو ہٹا دو، گئے بول دو پہلے موسم۔ ناظرین اکرام، الحمدللہ آج کا ہمارا جو ایپیسوڈ ہے حضور خواجہ غریب نواز کے حوالے سے بہت پیاری بات حضرت علامہ مولانا کوکب نورانی صاحب نے پیش کیا، اور اس یقین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام ناظرین کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جیسا کہ ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اسلام کی غلط چھوی پیش کر رہے ہیں۔ بہرحال مذہب اسلام تو وہ ہے جو انسانیت سے محبت کرتا ہے اور انسانیت سے محبت کرنے کا درس دیتا ہے، پیغام دیتا ہے۔ آپ یہی دیکھیے کہ حضور مخدوم پاک نے اپنی سلطنت کو چھوڑا، صرف ہم تمام کے لیے چھوڑا، اور جو آپ کی بادشاہی زندگی تھی اس کو ترک کر کے آپ نے وہ زندگی کو اپنایا کہ جو ایک بادشاہ گزار ہی نہیں سکتا ہے، لیکن میرے مخدوم پاک نے گزار کر کے یہ بتایا۔ یہی ہے نبی پاک سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گھر کے شہزادوں کی شان اور عظمت، کہ وہ کہیں پر بھی رہیں، کس حال میں بھی رہیں، وہ ہمیشہ خدا کی حمد و ثنا بجا لاتے ہیں، اور اللہ کے مخلوق کی طرف ان کی توجہ ہوتی ہے، مخلوق کی ہدایت کے لیے وہ کچھ بھی پسند کر سکتے ہیں۔ بہت ہی پیارا پیغام دے رہے تھے۔ اب میں چاہوں گا کہ ہمارے محمد علی سہروردی صاحب قبلہ اگر لائن پر ہوں تو ان کو لے لیں، یا اگر ہمارے ساتھ اعظم رضا تحسینی جڑے ہوں تو ان کو یا تو لائن پر لے لیں۔ اور ناظرین اکرام، میں آپ کو بتانا چاہوں الحمدللہ سرزمین فردوس کالونی سے حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر سید محمد اشرفی الجیلانی صاحب جو اولاد غوث اعظم شہزادے مخدوم سمنا ہیں، وہ ہم سے جڑ چکے ہیں۔ میں چاہوں گا اپنے آپریٹر سے کہ ان کو حضرت کو لائن پر لائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت آپ کا بہت شکریہ الحمدللہ کہ آپ نے اپنے بیزی شیڈول میں سے ہمارے لیے ٹائم نکالا، ہمارے میرانی گروپ آفیشل کے لیے نکالا، کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں مسئلہ نہیں ہے تو جی آپ کی محبت میں دیکھ رہا کئی دنوں سے آپ کا بول ٹی وی یا کسی وہاں کے لوکل چینل پر آپ کا خوب پروگرام چل رہا ہے الحمدللہ، جو پوری دنیا میں نشر ہو رہا ہے ٹی وی 1 پر۔ جی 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 حضرت کیسے حالات ہیں؟ الحمدللہ بہتر ہیں پہلے سے حالات، جیسے انڈیا کے ہیں ویسے ہی پاکستان کے بھی چل رہے ہیں، لیکن یہاں الحمدللہ کافی بہتری ہے، تراویح بھی ہو رہی ہے اور نمازیں بھی ماشاءاللہ ہو رہی ہیں، اور اب امید ہے کہ آئندہ اور تھوڑی سی نرمی ہو جائے گی الحمدللہ، آمین انشاءاللہ۔ میں اپنے ویورز کو بتاؤں الحمدللہ یہ ایک خانواد اشرفیہ کی عظیم شخصیت ہے کہ جن کا الحمدللہ بین الاقوامی شہرت یافتہ حضرت عالم بعمل بھی ہیں، خطیب بھی ہیں، رائٹر بھی ہیں، اور میری پہلی ملاقات میرے خیال سے مدینہ منورہ میں ہوئی تھی۔ جی جی مسجد نبوی میں، مسجد نبی شریف میں ہوئی تھی افطار کے وقت میں۔ جی جی 2015 میں آپ سے پہلی ملاقات ہوئی تھی، جی جی اور جی آپ نے ہی ہمیں پہچان کے اور آ کے تعارف کرایا تھا، تو وہ بڑی یادگار ملاقات تھی، مجھے ابھی تک یاد ہے بالکل۔ الحمدللہ پھر آپ کے ہوٹل کے روم میں بھی میرا آنا ہوا تھا، وہاں گفتگو ہوئی، آپ کی چند کتب تھی جو آپ نے مجھے دیا تھا الحمدللہ۔ جی ہاں بالکل یاد ہے مجھے۔ تو حضرت آپ آج کے ماحول کو دیکھ کر کے ہمارے ویورز کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیے یہ آج کل کا جو ماحول چل رہا ہے یہ بڑا عجیب ماحول ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ وبا جو ایک قسم کی یہ پھیل رہی ہے، اور اس کی وجہ سے نمازوں کو، تراویح کو اور جمعے کو، اس کو تمام کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی،
لیکن الحمدللہ علماء اہل سنت اپنی جگہ استقامت کے ساتھ ڈٹے رہے، اور ہم نے بالکل یہ لبرل قسم کے لوگ تھے، ان کی پوری کوشش یہی تھی کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بند کر دی جائیں۔ اب آپ یہ سوچیں کہ کیا کرونا صرف مسجد میں ہی ہے؟ شاپنگ سینٹر میں کرونا نہیں ہے، یوٹیلیٹی اسٹور میں کرونا نہیں ہے، اور دیگر جگہ مقامات پر ساری چیزیں ہیں، لیکن کرونا کے جو نزلہ گرتا ہے وہ مسجد پر، ائمہ پر، خطبہ پر، مساجد پر، کہ جی یہاں سے دور کریں، کیونکہ یہ ایک سازش ہے کہ عوام کو علماء سے دور کر دیا جائے۔ اب ظاہر ہے جب عوام علماء سے دور ہوں گے تو دین سے دور ہوں گے۔ اب ہر 8ویں دن یعنی جمعے کی جب نماز ہوتی ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ تقریر ہوتی ہے، عوام کا ایک تعلق علماء کے ساتھ ہوتا ہے، اور جو مہینہ ہوتا ہے اس کے مطابق خطاب ہوتا ہے، فضیلت بیان کی جاتی ہے، جیسے اب رمضان المبارک کا مہینہ ہے تو اس سے پہلے ہی یہ سازش کی گئی کہ مساجد کو کسی طرح بند کیا جائے، اور بہانہ یہی تھا کہ کرونا ہے۔ تو حالانکہ حضرت آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کچھ احباب کے سوال آئے تھے، یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ہمیں انشاءاللہ تبارک تعالی اپنا جو حکومت کا جو فرمان ہے اور ہیلتھ منسٹری کی جو ہمارے ملک ہند میں ایڈوائزری ہے اس کا ہم تمام کو خیال بھی رکھنا ہے۔ تو حضرت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بعض لوگ ایسا کہہ رہے ہیں کہ جسے نماز وہ پڑھتے ہیں اپنے گھروں میں اور فیملی کے ساتھ، لیکن وہ سکون ان کو نہیں ملتا، اس کے لیے وہ کیا پڑھیں وظیفہ یا کیا ایسا کچھ آپ بتائیں گے عمل؟ دیکھیے نماز میں سکون اور نماز میں خشوع اور خضوع پیدا کرنے کے لیے سب سے بڑی چیز ہے استغفار۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یعنی یہ نماز کے علاوہ 24 گھنٹے آدمی پڑھتا رہے، اس کا ورد کرتا رہے، تو اس میں پھر یہ ہوگا کہ نماز کیا کوئی بھی عبادت وہ کرے گا تو اس کو قلبی سکون بھی ہوگا اور اس عبادت میں خشوع اور خضوع بھی پیدا ہو۔ تو یہ عمل ایسا ہے کہ بزرگان دین نے فرمایا کہ مستقل استغفار پڑھنے سے ایک تو گناہ بھی معاف ہوں گے، اور حدیث شریف کے مطابق استغفار جو ہے یہ دل کو صاف کرنے کے لیے ایک بہترین چیز ہے۔ تو جب ہم یہ پڑھیں گے تو ہمارا قلب صاف ہوگا اور عبادت میں لذت پیدا ہوگی۔ جی بے شک، بہت پیاری بات آپ نے فرمائی۔ جی کہ درود شریف ہی ایک عمل ایسا ہے کہ آدمی کثرت سے کرے، اس کے قلب میں بھی سکون محسوس ہوگا اس کو۔ جی اور حضرت ہمارے ویورز کو آپ ماہ رمضان کس طرح بھی وہ لوگ گزاریں اپنے گھروں میں، لاک ڈاؤن ہے اس کا کس طرح وہ فائدہ حاصل کریں، اس تعلق سے حضرت؟ آج کل یہ ہے کہ ہر آدمی جو ہے اپنے گھر میں ایک قسم کا محصور ہے، بند ہے۔ اچھا لوگ پریشان ہیں کہ ہم ٹائم کیسے گزاریں، یعنی بازار جاتے ہیں تو گھوم پھر کے آ جاتے ہیں، یا اگر بازار کھلے ہوں لوگ اپنے کاروبار میں ہوں، اپنی جاب پر ہوں، لیکن اب 24 گھنٹے گھر کے اندر موجود ہیں۔ تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے ٹائم کو مینج کر لیں کہ کس ٹائم پہ ہمیں کیا کرنا ہے۔ کرنے کے لیے کوئی کام نہیں ہوتا کہ میں کیا کروں، اور خالی آدمی اور خالی دماغ جو ہے وہ تو شیطان کا کارخانہ ہے۔ اسی لیے بہت سی جگہ جو ہے آپس میں لڑائیاں شروع ہو گئی۔ ہمارے پاس بہت سے لوگ آتے ہیں، جی گھر میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، میاں بیوی کی لڑائی ہے، بچوں کی لڑائی ہے، تو ہم ان کو یہ بتاتے ہیں کہ دیکھیے سب سے اچھی چیز کیا ہے، اب یہ کیونکہ رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے تو آپ اس کے ایک ایک لمحے کو عبادت اور ریاضت کے ساتھ مزین کرتے ہوئے گزاریں، آپ اس کو خالی نہ چھوڑیں۔ اچھا سب سے پہلی چیز کہ آپ یہ سوچ لیں کہ اس ماہ مبارک میں مجھے ایک کلام پاک مکمل کرنا ہے۔ جب آپ نے اپنے ذہن میں یہ سوچ لیا، اب صبح دوپہر شام جب بھی آپ کو ٹائم ملے اپنے اوقات کے حساب سے اس کو مینج کر لیں۔ صبح مجھے اتنا پڑھنا ہے، ظہر کے بعد اتنا، عصر کے بعد، مغرب کے بعد، جیسے بھی ٹائم ہے، اور اس کے پڑھنے میں کوئی وقت کا تعین نہیں ہے، آپ افطار سے پہلے پڑھیں، افطار کے بعد، تراویح سے پہلے، تراویح کے بعد، یا سحری سے پہلے، سحری کے بعد، کسی ٹائم بھی۔ تو اس میں کیا ہے کہ اس خالی وقت کو ہم اللہ کا کلام پڑھتے ہوئے گزاریں۔ جب تک ہم کلام پڑھیں گے ہم غیبت سے، جھوٹ سے، چغلی سے، کسی کی دل آزاری سے، فحش گوئی سے، ان تمام چیزوں سے بچے رہیں۔ اچھا جتنی دیر آپ تلاوت کریں گے اتنی دیر اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ وہ تو حدیث شریف کے مطابق کہ جہاں تلاوت قرآن ہوتی ہے اللہ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوتی۔ اور تیسری چیز کیا ہے کہ جتنی دیر آپ نے تلاوت کی وہ تمام وقفہ جو ہے وہ عبادت میں شمار ہوا۔
अच्छा, जितनी देर तिलावत की आपकी जबान जो है अल्लाह के कलाम में मुस्तकिल मसरूफ रही, तो जब कलाम में ये जबान मशगूल रहेगी तो जबान में असर पैदा होगा, और जब जबान में असर पैदा होगा तो दुआएं कबूल हो जाएंगी। हमारी दुआएं इसीलिए कबूल नहीं होती कि हम झूठ बोलते हैं, गीबत करते हैं, चुगली खाते हैं, लोगों की दिल आजारी करते हैं, फहश गोई करते हैं, तो इसीलिए जबान का असर खत्म हो जाता है। अब आप देखिए ना कि बुजुर्गान दीन औलिया कामिलीन, उनकी जबान मुबारक से जो निकल गया वो हो गया, जो कह दिया वो हो गया, जिसके लिए दुआ के लिए हाथ उठा दिए दुआ कबूल हो गई। जबकि हम कितनी दुआएं करें, दुआएं कबूल नहीं होती। वजह क्या है? वजह यह है कि उन नफूसे कुदसिया ने अपनी जबानों की हिफाजत की, अपनी जबान को हर किस्म के गलत काम से रोक लिया, और हमा वक्त अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशगूल रखा। अल्लाह ने उनकी जबान में असर पैदा कर दिया, और असर पैदा हुआ तो दुआएं कबूल हो गई। तो अब हमारे लिए सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि हम इस वक्त को गुजारें, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए गुजारिए, इस्तग़फ़ार पढ़ते हुए गुजारिए, तिलावत कुरान करते हुए गुजारिए, नमाजों के जो जो औकात आए निहायत खुशू और खुजू के साथ। और ये ना सोचे कि माज़अल्लाह कोई एक बोझ है कि आप उसको उतार रहे हैं। इबादत करें तो शौक के साथ, और इबादत करें तो ज़ौक़ के साथ, तो फिर आप देखें कि कितने खुशू और खुजू पैदा होगा, और अल्लाह तबारक व तआला की कितनी रहमतें नाजिल हों। ये एक तरीका जो हमने यहाँ भी बताया, और मैं आपके इस चैनल के तवस्सुस से तमाम हिंदुस्तान के, जी हाँ, मीरानी ग्रुप के तवस्सुस से मैं और सबको भी बताना चाहता हूँ कि इस तरह अगर वो करेंगे तो इंशाल्लाह ये टाइम गुजर जाएगा और हमें पता भी नहीं चलेगा। बेशक बेशक, आमीन। बहुत प्यारी बात हजरत आपने फरमाई। और आप ये हजरत, आपका भी ताल्लुक अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खानदान के आप हैं, खानवादे शरफिया से हैं, हुजूर मखदूम पाक की आल में से हैं, हुजूर गौसे आजम की औलाद में से हैं। तो आपको कुछ पर्सनल बात कर लेते हैं। कभी हम तमाम का जो मरकज़ी अकीदत है यानी कछोचा मुकद्दसा की याद आती होगी हजरत? जी जी बिल्कुल याद आती है। मैं सिर्फ एक मरतबा मुझे हाजिरी का शर्फ हासिल हुआ 97 में, और उसके बाद कोई ऐसा, जी हाँ, यानी अब आप देखें तकरीबन 24 साल या इससे ज्यादा तकरीबन ऐसे हो चुके हैं। दरमियान में कई मरतबा हमने कोशिश की, लेकिन कुछ हालात ऐसे थे जो आपके इल्म में है कि वो नहीं हो सका। तो बड़ी याद आती है, तड़प पैदा होती है, तो वीडियो उसकी देख लेते हैं और यहीं से मखदूम पाक की बारगाह में हाजिरी दे देते हैं। तो उन्हीं का करम है कि जो चल रहे हैं, और उन्हीं के करम से इंशाअल्लाह चलते रहेंगे। सारी दुनिया में जहां भी जाते हैं उन्हीं के गुलामी का पट्टा अपने गले में डाल के जाते हैं, और उन्हीं का करम साथ लेकर जाते हैं, और इंशाअल्लाह उनका करम रहेगा। बेशक। व्यूअर्स, मैं आपको बताना चाहूँ, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे खानवादे शरफिया से हुजूर गौसे आजम की औलाद हैं, शहजादे मखदूम सिमना हैं, हजरत अल्लामा डॉक्टर सैयद मोहम्मद अशरफ अशरफीउल जिलानी, जिनका जो क़याम पजीर है फिरदौस कॉलोनी कराची में, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे ही खानदान के हैं, खानवादे अशरफिया से हैं। और अभी मैंने हजरत से जो बात पूछी तो हजरत ने जो अंदाज से जवाब दिया, तो यकीनन मुझे भी महसूस हुआ कि वो किछोचे की धरती तो हर बेटे को अपने बाप की धरती जरूर याद आएगी, लेकिन हमारे बाप, हमारे जद्दे आला हुजूर मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी का कितना आलीशान फरमान है अल्हम्दुलिल्लाह, कि आपने फरमाया, ए नूरुलैन, तुम मायूस और घबराओ मत, तुम्हारी औलाद जहां होगी उनके साथ मैं खुद मौजूद रहूंगा। तो यकीन माने आप का जिस वतन से ताल्लुक है, उस वतन वाले भी बड़े खुश नसीब हैं कि मखदूम पाक खुद वहां मौजूद हैं, जिस तरह हमारे हिंदुस्तान में मौजूद हैं। और हमें फख्र होता है अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह तबारक व तआला के महबूब बंदे, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मकाम महबूबियत अता फरमाया है, जिनमें 3 बड़े बेशुमार में से 3 की तखसीस है कि जिनके बारे में हर कोई जानता है। एक महबूब सुबहानी हजरत शेख मुहीउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी, वो भी हमारे और डॉक्टर साहब के जद्दे आला हैं, उनकी मजार शरीफ बगदाद मोहल्ला में है। फिर बाकी 2 महबूब यानी महबूब इलाही हजरत निजामुद्दीन औलिया, जो हमारे हिंद की धरती के दिल की धड़कन है, जो दिल्ली की सरजमीन पर आराम फरमा रहे हैं। और तीसरे महबूब है महबूब यज़दानी मीर सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर समनानी, जो हमारे जद्दे आला है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर हम देखते हैं, एक महबूब बगदाद मोहल्ला में है और 2 महबूब हमारे
اس پاک دھرتی ہندوستان پر آرام فرما رہے ہیں، جن کے جلووں سے الحمدللہ پورا ہند، پورا بر صغیر ہند الحمدللہ منور و مجلہ ہے۔ حضرت میں آپ کے صاحبزادے سید مقدم اشرف اشرفی الجیلانی صاحب کا بہت ممنون و مشکور ہوں کہ انہوں نے آپ سے قیمتی وقت لیا اور آپ ہمارے روبرو آئے۔ اگر سید صاحب قبلہ ہوں آپ کے ساتھ تو میں چاہوں گا ان کی کوئی منقبت یا نعت پاک وہ ہمارے ناظرین کو سنا دیں۔ کیا سنا دیں؟ نعت پاک یا منقبت شریف۔ اچھا نعت، جی ہاں ضرور ضرور بالکل سنائیں گے، میں بھی ان کو دیتا ہوں انشاءاللہ۔ اور حضرت آخر میں آپ کو اس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، کیسے مکرم بھائی، خیریت سے آپ؟ جی الحمدللہ، اللہ کا بڑا کرم۔ آج آپ لوگوں کو دیکھ کے مدینہ منورہ کی یاد تازہ ہو گئی۔ جی جی ماشاءاللہ۔ جی تو آخر میں انشاءاللہ آپ کے والد صاحب سے دعا کا پروگرام کا اختتام دعا پر ہوگا، آپ جب تک کچھ نعت یا منقبت کے چند اشعار ہمارے ناظرین اور سامعین کو سنائیں۔ ہاں ضرور۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ سوز دل چاہیے، چشم نم چاہیے، سوز دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے، سوز دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور ذوق طلب معتبر چاہیے، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، ہو میسر مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، میں گدائے در شاہ کونین ہوں، شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں، میں گدائے در شاہ سبحان اللہ، شیش محلوں کی مجھ کو تمنا نہیں، ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین، ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین، مجھ کو طیبہ میں ایک اپنا گھر چاہیے، ہو میسر زمین پر کہ زیر زمین، سبحان اللہ سبحان اللہ، ایک اپنا گھر چاہیے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت پیارا ماشاءاللہ مکرم بھائی، محفل، جی بہت پیارا آپ نے پڑھا، الحمدللہ، اللہ آپ کو جزا عطا فرمائے۔ آمین۔ اور میں چاہوں گا کہ آپ اپنے والد صاحب کو بھی، یہ بہت پیارا شعر میرے ذہن میں آیا اور میں اس کے ایک دو مصرے آپ کو سنانا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد ناظرین کرام انشاءاللہ تبارک تعالی ہم آج اپنے ویورز کو لائیو درگاہ غریب نواز آپ کو زیارت کرائیں گے، کیونکہ آج چھٹی شریف کا موقع ہے۔ ہم لوگ چھٹی میں اجمیر شریف ہوتے تھے، لیکن آج لاک ڈاؤن کی وجہ سے اپنے گھر میں بیٹھ کر کے میرانی گروپ آفیشل کے ذریعے لائیو دربار غریب نواز کی زیارت ہوگی، پھر دعائیں ہوں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کی شان میں منقبت کے چند اشعار آپ کی سماعت کے حوالے ہے۔ میرے اشرف پیا یہ تیرا مہکدہ
میرے اشرف پیا یہ تیرا میں کدا جو خلا تو خلا کا خلا رہ گیا جو خلا تو خلا کا خلا رہ گیا میرے اشرف پیا یہ تیرا میں کدا جو خلا تو خلا کا خلا رہ گیا جو خلا تو خلا کا خلا رہ گیا بھیڑ بڑھتی گئی لوگ پیتے گئے بھیڑ بڑھتی گئی لوگ پیتے گئے اور ساگر بھرا کا بھرا سبحان اللہ رہ سبحان گیا اللہ واہ واہ اور ساگر بھرا کا بھرا رہ گیا بھیڑ بڑھتی گئی لوگ پیتے گئے اور ساگر بھرا کا بھرا رہ گیا اچھا گڈ کیوں بھرا رہ گیا بہت پیارا شعر ہے یہ حضرت میں نے خود لکھا ہے جی اور ارشاد ساگر بھرا کا بھرا رہ گیا روز بٹتا ہے اور ختم ہوتا نہیں واہ وہ خزانہ ہے سرکار مخدوم کا واہ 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 وہ واہ سبحان اللہ خزانہ ہے سرکار مخدوم کا سبحان اللہ بانٹتے ہیں جہاں آ کے مولا علی واہ بانٹتے واہ واہ ہیں جہاں آ کے مولا علی آستانہ ہے سرکار مخدوم واہ واہ کا واہ سبحان اللہ سبحان اللہ بانٹتے ہیں بہت خوب جہاں بڑا پیارا شعر ہے یہ جی جی بیڑیاں ڈال کر لائیں گے جب مجھے آئیں گے شاہ میرا یہ کہتے ہوئے اچھا بیڑیاں ڈال کر لائیں گے جب مجھے آئیں گے شاہ میرا یہ کہتے ہوئے اے فرشتوں اسے کھول دو چھوڑ دو اے فرشتوں اسے کھول دو چھوڑ دو یہ دیوانہ ہے سرکار واہ مخدوم واہ واہ کا واہ سبحان اللہ یہ سبحان اللہ دیوانہ بے شک ہے سرکار مخدوم کا کچھ لوگ پوچھتے ہیں مخدوم پاک جی ہے کون تو مختصر آخری شعر یہ کہ اچھا جن کے نانا نبی جن کے بابا علی واہ واہ جن واہ کی سبحان اللہ ماں سیدہ جا حسین و حسن جن کی ماں فاطمہ جا حسین و حسن پنجتن پاک کہتی ہے دنیا جسے واہ واہ پنجتن پاک کہتی ہے دنیا جسے وہ گھرانہ ہے سرکار واہ واہ مخدوم واہ سبحان کا اللہ سبحان اللہ ماشاء روز اللہ بٹتا بہت خوب ہے اور ختم ہوتا نہیں وہ نہیں واہ خزانہ ہے سرکار مخدوم کا ایسا خزانہ ہے حضور سبحان مخدوم اشرف اللہ جہانگیر سمنانی کا کہ جی الحمدللہ تقریباً 700 برس گزر چکے ہیں ہم نے بڑے بڑے جی خاندان بڑے بڑے قبیلوں کو دیکھا ہے کہ 100 صدی میں 1 صدی میں 100 سال میں 50 سال میں بھلے ہی علم و فضل والا خاندان کیوں نہ ہو جیسا کہ ہمارے ہند میں بہت مشہور خاندان تھا محدث دہلوی کا جن کی 7 نسلوں میں
محدثین کو اللہ نے پیدا فرمایا، لیکن ان کی ایک نسل گڑبڑا گئی، 8ویں نسل، جس میں اسماعیل دہلوی جیسا پیدا ہوا۔ لیکن حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی کا اس روئے زمین پر پوری دنیا میں چائنا سے لے کے امریکہ تک ایک ایسا خاندان ہے، ایک ایسا سلسلہ ہے کہ 700 سال کی کہانی، ہسٹری آپ الٹ کے دیکھ لیں تو ہر دور میں کوئی نہ کوئی عالم باعمل آپ کو ملے گا، ولی کامل آپ کو ملے گا، صوفی آپ کو ملیں گے، درویش آپ کو ملیں گے، مجذوب آپ کو ملیں گے، اور کیوں نہ ہو حضور مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے خود فرمایا کہ اے نور العین، تمہاری اولاد میں اللہ تبارک و تعالی بعض کو ایسی پیدا فرمائے گا جن میں میری صفت اتر آئے گی۔ تو یقیناً ہم دیکھتے ہیں کہ مخدوم پاک کا چراغ 700 سال سے جو جل رہا ہے، سلگ رہا ہے، سرکار اشرفی میاں یعقوب فرماتے ہیں، اشرفی ناز کر تو اپنے اشرف پر، کون پاتا ہے خاندان ایسا۔ یقین مانے آج ہمارے ساتھ ہندوستان کے بین الاقوامی شخصیت حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر سید محمد اشرف اشرفی الجیلانی صاحب ایک سوشل میڈیا کے ذریعے مجھ سے جڑے ہیں، فیس بک کے ذریعے، اس اینڈرائیڈ سیٹ کے ذریعے، لیکن میں یقین سے اپنے دل کی کیفیت بیان نہیں کر سکتا ہوں۔ مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ میرے گھر میں ہیں اور میں آپ کے گھر میں ہوں۔ اگرچہ ابن آدم کا سارا جہاں ہوتا ہے، لوگ محدود خطے کو وطن کہتے ہیں۔ اگر حقیقت دیکھا جائے، آپ بھی الحمدللہ مخدوم پاک کی دھرتی پر ہیں اور ہم بھی الحمدللہ حضور مخدوم پاک کی دھرتی پر ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام کی محبت سلامت رکھے۔ حضور آپ کی خدمت میں دربن سے کئی میسج آئے ہیں، ان لوگ آپ کو سلام پیش کر رہے ہیں، سلام عقیدت، ان کے سلام کو آپ قبول فرمائے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اب میں اپنے ویورز کو اس عظیم دھرتی کی طرف لے کے چل رہا ہوں جہاں دیکھ کر کے ہم تمام ہندوستانیوں کو بے قراری اگر ہو تو قرار آ جاتا ہے، سکون نہ ہو تو سکون مل جاتا ہے، الجھن ہو تو جن کو دیکھ کر کے الجھنیں مٹ جاتی ہیں، اور جن کے نورانی گنبد کو دیکھ کر کے ہم ہندوستانی یہ کہتے ہیں جب اجمیر کے عطائے رسول ایسے ہیں تو آمینہ کا لال کیسا ہوگا۔ اب ہم اپنے ناظرین کو بارگاہ غریب نواز سلطان الہند کہ جن کی سلطانی اللہ کے نبی نے ایسی عطا فرمائی کہ ہر دور میں 5 سال میں بادشاہ بدلتے رہتے ہیں، لیکن جسے بادشاہ اللہ کا نبی بنا دیتا ہے وہ ہر دور کا بادشاہ ہوا کرتا ہے۔ آج یقیناً 800 سال سے پوری دنیا میں اگر کوئی حکومت کر رہا ہے اس حاکم کا نام ہے خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری، جو حضور مخدوم پاک جن کے 5ویں خلیفہ ہیں۔ ہم لائیو غریب نواز کی بارگاہ کی زیارت کر رہے ہیں، آپ دیار غریب نواز کے مقدس نور کو دیکھیں۔ یقیناً مجھے اس موقع پر سرکار محدث اعظم ہند کا وہ شعر یاد آ رہا ہے، غریب آئے ہیں در پر تیرے غریب نواز، غریب آئے ہیں در پر تیرے غریب نواز، کرو غریب نوازی میرے غریب نواز، تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے، تمہاری ذات سے میرا بڑا تعلق ہے، کیونکہ میں بڑا غریب تم بڑے غریب نواز۔ حضور اشرف سمنا کے نام کا صدقہ، حضور اشرف سمنا کے نام کا صدقہ ہماری جھولی میں بھر دیجئے غریب نواز۔ سرکار اپنے غلاموں پر توجہ فرمائے، نظر کرم فرمائے، یہ ہند سے وبا کا خاتمہ ہو جائے۔ میں حضور ڈاکٹر سید محمد اشرف کی بارگاہ میں ملتمس ہوں کہ غریب نواز کے روزے کو وسیلہ بنا کر کے آپ تمام امت مسلمہ کے لیے دعائے خیر فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد صلاۃ تنجینا بہا من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بہا جمیع الحاجات وتطہرنا بہا من جمیع السیئات وترفعنا بہا عندک اعلی الدرجات وتبلغنا بہا اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیات وبعد الممات انک علی کل شیء قدیر۔ اے الہ العالمین، اپنے نیک برگزیدہ بندے سلطان الہند غریب نواز کے صدقے میں ہم سب پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرما۔ الہ العالمین، ان کے نالین پاک سے لگے ہوئے ذروں کے صدقے میں ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ الہ العالمین، ہم سب کو اس وبا سے محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین، جو اس میں انتقال کر گئے آمین موجود ہیں انہیں اس سے محفوظ فرما۔ الہ العالمین، ہم تمام مسلمان آمین ہم دنیا کے انسانوں کو اس وبا سے محفوظ، آمین سب کو اسلام پر زندہ رکھ اور اسلام
आमीन इस्लाम की सच्ची मोहब्बत में जिंदा रहें और सरकार की सच्ची मोहब्बत में मौत अता फरमाए। इलाहुल आमीन आलमीन अल्लाहुम्मा हमारी आमीन तंगी को आसानी से बदल दे। या अल्लाह आमीन हमारी जहालत को इल्म से बदल दे। या अल्लाह आमीन हमारे इंतशार को इत्तेहाद से बदल दे। या अल्लाह आमीन हमारी रियाकारी को खुलूस से बदल दे। या अल्लाह आमीन हमारी आपस की अदावत को मोहब्बत से बदल दे। इलाहुल आमीन आलमीन हमारे जामी मियाँ साहब ने जो ये एक सिलसिला शुरू किया है और ये मीरानी चैनल, इसके लिए हम दुआ करते हैं। इनके तमाम आमीन मावनीन, इनके तमाम मुरीदीन मुतक़िदीन जिन्होंने इस सिलसिले में ताउन किया, उन सब के लिए आमीन हम दुआ गो हैं। इलाहुल आलमीन उन सब के इल्म में, अमल में, उम्र में बरकत अता आमीन फरमा। इन अल्लाहुम्मा सब आमीन के अल्लाहुम्मा रोजगार में तरक्की अता फरमा। इनकी आमीन अल्लाहुम्मा ज़ाहिरी, आमीन बातिनी, रूहानी, जिस्मानी बीमारियों को, परेशानियों को हमेशा हमेशा के लिए दूर फरमा। आमीन इलाहुल अल्लाहुम्मा आलमीन आमीन फरमा। मसला के हक आमीन अहले सुन्नत वल जमात सिलसिला अशरफिया और इसकी जो खिदमात ये अंजाम दे रहे हैं, उसे अपनी आमीन बारगाह में अपने हबीब पाक साहिब लौलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके सल्लल्लाहु में अलैहि वसल्लम कबूल फरमा। इलाहुल आलमीन के आमीन वारिद गिरामी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता फरमा। आमीन अल्लाहुम्मा उनके आमीन फ्यूज बरक़ात जारी व सारी फरमा। इलाहुल आमीन आलमीन अल्लाहुम्मा आमीन मखदूम सबनानी के फ्यूज बरक़ात को जारी व सारी फरमा। आमीन सुल्तानुल अल्लाहुम्मा हिंद आमीन गरीब नवाज के फ्यूज बरक़ात से हम सबको मुस्तफीद फरमा और इन आमीन तमाम अल्लाहुम्मा नुफूस आमीन कुदसिया के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। आमीन वसल्लल्लाहु अल्लाहुम्मा आमीन तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर यार राहिमीन। हक ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मैं फिर से आपका बहुत ममनून मशकूर हूँ। और मुझे एक बात जहन में आई कि जी गुज़िश्ता साल आप मॉरिशस की धरती पर तशरीफ ले गए थे और 12 रबीउल जी जी अव्वल में अल्हम्दुलिल्लाह आपने मेरी खानका यानी खानकाह अशरफिया सरकार शाह मीरा जी में आपने प्रोग्राम भी किया और हमारे जी जी मुस्तफ़ा मोहम्मद अली और तमाम मुरीदीन बड़े खुश हुए थे कि जी आपकी जी तशरीफ आवरी से, और आपने उन्हें दुआओं जी से नवाजा था। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी हजरत तो कैसा रहा था आपका ईद मिलादुन नबी का वो प्रोग्राम उनका खानका देखकर है? और आपके जो मुरीदीन ने जिस तरह हमारा इस्तकबाल किया और वो किया बड़ी मोहब्बत के साथ उन्होंने, और वहीं पर ही अल्हम्दुलिल्लाह। आपके वालिद गिरामी से फोन पर भी गुफ्तगू हुई थी, तो जी जी बड़ी खुशी माशाल्लाह। हुई। आपने जो वहां पे मॉरिशस की सर जी जी है, अल्लाह तबारक व तआला उसे कबूल फरमाए और आमीन मखदूम आमीन सबनानी का फैज इसी तरह जारी सारी रहे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। ये थे हमारे साथ मुल्क और मिल्लत के मशहूर और मारूफ आलमी शोहरत याफ्ता आलिम दीन हजरत अल्लामा मौलाना शहजादे गौसे आजम औलाद मखदूम अशरफ डॉक्टर सैयद मोहम्मद अशरफ अशरफीउल जिलानी। आज मैं अपने व्यूवर्स को ये बताना चाहता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम के लिए बड़ी ही सादत की बात है, बिलखुसूस मीरानी चैनल ऑफिशियल के तमाम कारकुन के लिए, कि अल्हम्दुलिल्लाह हम उन उलमाए किराम को अपने पेज पर ला करके और एक पैगाम देना चाहते हैं पूरी दुनिया को कि अल्हम्दुलिल्लाह हम एक हैं, इत्तिहाद जिंदगी है, इख्तिलाफ मौत है। और हमारा मिशन, हमारा मकसद सिर्फ इतना है ताकि हम अपने उलमा अकाबिर उलमा को देखें, उनके बयानात को सुने और उनकी बयानात से किसके दिल में क्या असर हो जाए वो किसको मालूम। जैसा कि आपको मालूम इससे पहले वाले एपिसोड में एक वहाबी ने हमारी इस महफिल को देख करके अपने तजदीद ईमान किया और अपने उन बातिल अकायद से वो रुजू करके और इस्लाम में और जो सही मसलक हक्का है, मसलक अहले सुन्नत है, जो सही मानों में आला हजरत अजीमुल बरकत मुजद्दिद दीन व मिल्लत की तालीमात है, उससे वो मुतासिर हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात में दाखिल हुआ। नाज़रीन इकराम, इंशाअल्लाह तबारक व तआला कल इंशाअल्लाह पूरी दुनिया के मशहूर और मारूफ नात खां जिनको हम हाफिज अहमद रजा कादरी के नाम से जानते हैं, कल वो हमारे साथ स्पेशल उनका प्रोग्राम होगा, वो हमारे साथ लाइव आएंगे। तो ठीक ये प्रोग्राम 10:30 बजे जो शुरू होगा, फिर इंशाल्लाह आधी घंटे का प्रोग्राम होगा, एपिसोड होगा, जिसमें पूरी दुनिया के मशहूर और मारूफ नात खां जिनका नाम हजरत हाफिज और कारी अहमद रजा कादरी साहब किबला, वो हमसे जुड़ेंगे कि जिनका अभी नया एक एल्बम आया था और तकरीबन वो 50 लाख लोगों ने उस एल्बम को देखा है। कल वो अजीम शख्सियत मीरानी ग्रुप ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म पर हमारे रूबरू होगी और मैं आप तमामी अहबाब का दिल की गहराइयों के साथ ममनून और मशकूर हूं कि आप इस प्रोग्राम को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, हमारे पेज को फॉलो करें, शेयर करें, ताकि ये पैगाम सिर्फ हमारे घर तक ना रह जाए
बल्कि हर हर घर में ये पैगाम पहुंचे और हमारी सुन्नियत में एक नई जान पैदा हो। इस लॉकडाउन के माहौल में हम सब एक हैं, मिलजुल करके नबी पाक के मिशन को आगे लेकर के चलना है। परचम मुस्तफा को हमें उठाना है, वो परचम जिसकी बुलंदी इतनी बुलंद है, इतना बुलंद वो परचम है कि इंशाअल्लाह तबारक तआला आपको मैं बताना चाहता हूँ, परचम की बात आ गई है कि वो परचम अल्लाह तबारक तआला रोज़े महशर में नबी पाक को अता फरमाएगा, लिआउल हम्द जिसका नाम है। और हमारे आका सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहले बैत से मोहब्बत देखो कि अल्लाह के नबी उस परचम लिआउल हम्द को मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा करमल्लाहु ताला अला वजहिल करीम के दस्ते मुबारक में अल्लाह के नबी देंगे। अल्लाह ताला उस परचम के साए तले हमें खड़े होने की तौफीक अता फरमा। रिवायतों में आया कि सारी उम्मत यहाँ तक कि अंबिया भी उसी परचम के तले होंगे। जो परचम उठाने वाला कोई और नहीं, हसनैन का बाबा होगा, ख्वाजा गरीब नवाज का दादा होगा, मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी का दादा होगा, महबूब इलाही का नाना होगा, खातून जन्नत का शौहर होगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का सुल्तानुल औलिया होगा, जो अल्लाह के नबी का भाई भी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दामाद भी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसके बारे में फरमाया, अली अंत आखी फी दुनिया वल आखिरा, तुम दुनिया और आखिरत में मेरे भाई हो। जिस पर अल्लाह के नबी नाज करते हो वो मौलाए कायनात के अल्लाह हमें मोहब्बत अता फरमाए और उनके परचम तले मैदान महशर में हमें खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, तब कल फिर इंशाअल्लाह तबारक तआला हम अपने नए मेहमान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। और हमारी ख्वाहिश ये, बहुत सारे मैसेज आए, हजरत आप इनको लाइए। इंशाअल्लाह तबारक तआला आप दुआ करें सरकार शाह मीरा के फैजान से, हुजूर रईस मिल्लत की दुआओं से और अपने अकाबिर उलमा और मशाइख के करम से, उनके दस्ते शफकत से एक एक करके सारे उलमा को जिनको हम पसंद करते हैं, जिनके बयानात को हम सुनते हैं, अहले सुन्नत के उन तमाम उलमा सौना खा हजरात इंशाअल्लाह इसी मीरानी ग्रुप ऑफिशियल के जरिए रूबरू आपके होते रहेंगे। आप उनके पैगाम को सुनते रहना, लेकिन लाइक और शेयर और फॉलो करना मत भूलना। अब इसको जरूर करना। कल नए मेहमान के साथ हाफिज अहमद रजा कादरी साहब के साथ हम फिर आपसे जुड़ेंगे। तब तक अपने मेजबान सैयद जामी अशरफ अशरफीउल जिलानी को आप इजाजत दें। इंशाअल्लाह अल्लाह खैर फरमाए। यही है आशिक मुस्तफा का पैगाम, घर घर आम हो दुरूद व सलाम।